نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآيات لهم ان حملنا ذريتهم في الفلك المشحون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين انشاءاللہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 41 یعنی 41 سے آغاز کریں گے انشاءاللہ۔ اس سے پہلے والی کچھ آیات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے ان مشرکین مکہ کو پہلے اپنے نبی کے ذریعے وارن کیا، اس کے بعد اپنی آیات کی طرف ان کی توجہ دلائی کہ زمین و آسمان، سورج چاند کو دیکھو، مردہ زمین کو دوبارہ زندہ ہونا دیکھو، اور پھر اب تیسری نشانی جو اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر فرمائی وہ آیت الحم ان حمل نظریت ہم، اور ایک نشانی لہم ان کے لیے انا بے شک ہم، حمل نہ اٹھایا ہم نے ذریت ہم ان کی اولاد کو، فلفل کے مشہون بھری جانے والی کشتی میں۔ اس کے بارے میں مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ اس کشتی سے مراد نوح علیہ السلام کی کشتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو قوم کی قوم کو عذاب میں مبتلا کیا اور ان پر ہر طرف سے پانی آ گیا تو انہوں نے اس وقت جتنے بھی مسلمان مومن موجود تھے ان سب کو اپنی کشتی میں بٹھایا، اس کے علاوہ تمام جانوروں کے ایک ایک جوڑے کو اپنے ساتھ کشتی میں بٹھایا، اور پھر اس کشتی کو اللہ کے حکم سے لے کر نکل پڑے۔ اسی لیے نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے کہ ان سے پہلے جو لوگ تھے وہ سب اس طوفان کی زد میں آ کے ختم ہو گئے، اور اس کے بعد آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام اور اس کشتی کے اندر جو بھی انسان تھے اور مخلوقات تھیں اس سے پھر یہ ساری دنیا دوبارہ شروع ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف بھی ان کی نشاندہی کی کہ وہ آیت الحم ان حملنا، کہ ایک نشانی ان کے لیے کہ بے شک اٹھایا ہم نے ذریتہم ان کی اولاد کو، فلفل کے مشہون و خلق نہ لحم میں مثل ہی ما یرکبون، و خلق نہ لحم، اور پیدا کیا ہم نے ان کے لیے میں مثل ہی اس جیسے ما یرکبون جس پہ یہ سواری کرتے ہیں، سفر کرتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ جتنی بھی ایجادات ہم دنیا میں دیکھتے ہیں، اس کشتی کو بنانے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو سکھایا، ورنہ سے پہلے کشتی استعمال نہیں ہوتی تھی، اور اس کے بعد دنیا کے لوگوں نے اس جدید دور میں جب گاڑیاں، ٹرینز اور جہاز، ہوائی جہاز ایجاد ہوئے، اس سے پہلے کشتیوں میں ہی سفر ہوتا تھا، تو یہ سب اللہ تعالیٰ نے سکھایا۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو قلم استعمال کرنا سکھایا، اور سب سے پہلے شخص جس نے قلم کو استعمال کر کے لکھنا شروع کیا وہ ادریس علیہ السلام۔ اس لیے اسی طرح داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے لوہے کو پگھلانا سکھایا۔ تو یہ سب عقل، یہ سب سمجھ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دی، اور اس کے بعد انسان اس سمجھ، اس عقل کو استعمال کرتے ہوئے یہاں تک پہنچے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی توجہ دلا رہے ہیں کہ یہ کشتی اور کشتی جیسی اور چیزیں، یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم پر انعامات ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو یہ چیزیں سکھائیں، اور جس سے انسان آج تک فائدے اٹھا رہے ہیں اور قیامت تک اٹھاتے رہیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ ان نشا نغرقہم، اور یہ جو تم سمندر کا سفر کرتے ہو ان کشتیوں میں، وہ ان نشا، اور ہم چاہیں تو تمہیں پانی کے اندر غرق کر دیں، فلا صریخ لہم، تو کوئی تمہاری فریاد سننے والا نہیں ہوگا۔ صریخہ عربی زبان میں اس چیخ کو کہتے ہیں، اس پکار کو کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص کسی مصیبت کے اندر پھنس جائے اور پھر وہ جب چیخے مارتا ہے تو اس کو صریخ کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر ہم چاہیں تو تمہیں اس پانی کے اندر ڈبو دیں، فلا صریخ لہم، پھر تمہاری چیخوں پہ کوئی سنائی دینے والا نہیں ہوگا۔ کیونکہ اگر جب جس نے سمندر کے سفر کیے ہوں، بیچ سمندر کے اندر ہوں، اوپر آسمان ہوتا ہے، ہر طرف چاروں طرف پانی پانی، کوئی مخلوق، کوئی زمین، کوئی انسان، کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی، اس میں اگر انسان کی کشتی بڑے بڑی موجوں کے بیچ میں آ جائے اور وہ کشتی یا جہاز ڈولنے لگے، اس وقت جب چیخیں نکلتی ہیں تو اس وقت کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوتا اس سمندر کے اندر۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے فلا صریخ لہم، تو جن معبودوں کی تم پوجا کرتے ہو اللہ کے علاوہ، جن کو تم پکارتے ہو مدد کے لیے، یہ تمہاری کوئی مدد نہیں کریں گے، ولا ہم ينقذون، اور نہ وہ چھڑائے جائیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو غرق کر دیں تو نہ کوئی چیخ سننے والا ہوگا، نہ وہاں سے کوئی ان کو نکالنے والا ہوگا، الا رحمتا منا، مگر ہماری طرف سے رحمت، و متاع الى حين، اور کچھ دنیا گزارنے کا ساز و سامان ایک خاص مدت کے لیے۔ یعنی اللہ تعالیٰ ساتھ ساتھ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ جو کچھ تم یہ دنیا میں انجوائے کر رہے ہو تمہیں مل رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے، اور ایک خاص وقت تک، یعنی قیامت تک یا تمہاری موت تک کے لیے یہ مہلت ہے۔ اس کے بعد تمہاری موت آ جائے یا قیامت آ جائے تو پھر تمہیں کوئی دوبارہ چانس نہیں ملے گا، بلکہ تمہارے اس گناہ اور شرک کی وجہ سے تمہیں شدید سزا ہوگی۔
ان ساری وارننگس کے بعد، ان ساری نشانیوں کو دکھانے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو ان کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان بدبختوں سے کہا جاتا ہے اتقوا، اللہ کا تقوی اختیار کرو، مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ، جو تمہارے سامنے چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی تخلیقات ہیں، ان کے بارے میں سوچو، اللہ تعالیٰ کے نبی، اللہ تعالیٰ کے نبی کے صحابہ تمہیں دعوت دے رہے ہیں، ان سے ان کا سوچ کے اللہ سے ڈر جاؤ، وما خلفکم، اور جو پچھلے لوگ تم سے پہلے گزر چکے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ذکر فرمایا تھا کہ پہلے کتنی قومیں آئیں جن کو اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا، بڑی بڑی قومیں تھیں، قوم عاد، قوم ثمود، یہ جانتے تھے مشرکین مکہ ان قوموں کو، ان کے کھنڈرات سے گزرتے ہیں یہ لوگ اپنے سفر کے دوران، لیکن یہ واپس نہیں آئیں گے، یہ زمین پہاڑوں کو تراش لیتے تھے، ان جیسے لوگ اللہ تعالیٰ نے پیدا نہیں کیے، قوم عاد کی طرح کے لوگ، قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا، لیکن یہ لوگ واپس نہیں آئیں گے، تو ان سے کہا جاتا ہے کہ جو تمہارے سامنے چیزیں ہیں ان کی وجہ سے اللہ کا تقوی اختیار کر لو، جو تمہارے پہلے لوگ گزر چکے ہیں، جو واقعات تم کو پتہ ہیں، ان سے اللہ کا ان کی وجہ سے اللہ کا تقوی اختیار کر لو، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یہاں پہ لفظ تقوی استعمال ہوا ہے، یہ تقوی کا معنی کیا ہے؟ اس تقوی کے بارے میں علماء نے مختلف تعریفیں بیان کی ہیں، ڈیفینیشنز بیان کی ہیں۔ اس تقوی کو اگر ایک آسان مفہوم میں سمجھا جائے تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنا، اللہ تعالیٰ کے ہر وقت اپنے اوپر پکڑ اور نگران ہونے کا خیال رکھنا، کہ کسی وقت بھی اللہ تعالیٰ ہمیں پکڑ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری مستقل نگرانی کر رہے ہیں، اور ہر وہ کام کرنا جو اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے والا، اور اس کام سے بچنا جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا۔ یہ تقوی رمضان کا بھی مقصد ہے، قرآن کریم میں جب رمضان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے لوگوں جو ایمان لے کر آئے ہو تم پہ روزے فرض کیے گئے، کما کتب الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے والے لوگوں پہ فرض کیے گئے تھے، لعلکم تتقون، تاکہ تم اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ اور یہ روزہ جس سے ہم گزر رہے ہیں، یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ جتنی آیات ہم پڑھ رہے ہیں یہ ہم سے اس لیے نہیں پڑھ رہے کہ ہمیں کوئی قصے کہانی پڑھنی ہے یا ہم نے کوئی تفسیر دی کلاس لے کے اپنی اٹینڈنس لگانی، بلکہ مقصد صرف یہ ہے کہ ان ساری چیزوں سے نصیحت پکڑے۔ یہ رمضان جو اللہ تعالیٰ ان مشرکین مکہ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اللہ کا تقوی اختیار کرو، نہیں تقوی اختیار کرتے۔ اسی طرح ہم بھی اس رمضان کے اندر یہ جو روزوں کے فرض ہم پہ روزے ہم پہ فرض کیے گئے، اس کا مقصد بھی تقوی ہے۔ اگر اس روزے کو رکھنے کے باوجود یہ تقوی، اللہ کا خوف، اللہ کی ناراضگی کا خوف، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی خوشی، اس بات کا احساس کہ اللہ ہر وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ہمیں پکڑ سکتے ہیں، یہ ہمارے اندر پیدا نہ ہو، تو پھر رمضان کے فائدوں، رمضان کے روزوں کا جو مقصد ہے وہ ہم حاصل نہیں کر سکے۔ اور یہ رمضان کے روزے اس تقوی کی بہترین ٹریننگ ہے۔ آپ دیکھیے اس تقوی، اس روزے میں ہم سب نے روزہ رکھا ہے الحمدللہ، اب میں یہاں سے چلا جاؤں گا، آپ چلے جائیں گے، ہم سب کو گھر جا کے خلوت میسر ہو جائے گی، ہم اس سے کوئی کچھ کھا بھی سکتا ہے، کچھ پی بھی سکتا ہے، لیکن ہم نہیں کھاتے پیتے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ یہ روزہ اس تقوی کی ہمیں ٹریننگ کرتا ہے کہ اگر انسان کو کوئی دیکھ بھی نہ رہا ہو انسانوں میں سے ہی، تو بھی وہ اللہ سے ڈرتا رہے۔ یہ تقوی ہمیں بھوک سے روک گئی، بھوک اور جنسی خواہش، دو ایسی خواہشات ہیں کہ جب انسان ان خواہشات کا شکار ہوتا ہے تو پھر وہ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتا، اس کا اپنے اوپر سے کنٹرول ختم ہو جاتا ہے، اور یہ دو چیزیں بھوک پیاس اور جنسی خواہش، جس میں انسان کو اس روزے میں روکا جاتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو ان چیزوں سے روکنا ہے۔ حلال چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے حلال رکھی انسانوں کے لیے، پانی ہے، دودھ ہے، کھانا ہے، روٹی ہے، ہم یہ نہیں کھا سکتے، حلال ہے۔ مقصد کیا ہے کہ جب یہ رمضان کے مہینہ گزر جائے یا رمضان کا روزہ ہم کھول لیں، تو اس کے بعد کے جو 10-12 گھنٹے، اس میں ہم وہ کام نہ کریں جو اللہ کی نافرمانی والے کام۔ ہمیں حکم یہ ہے کہ اگر ہم صرف بھوکے پیاسے نہ رہیں، اللہ تعالیٰ کو ہماری بھوکے اور پیاسے رہنے کی حاجت نہیں ہے، بلکہ ہمارا اخلاق، ہمارا کردار، ہماری زبان، ہمارے کان، ہماری آنکھیں، ان سب کی بھی حفاظت کریں۔ تو یہ ایک مہینے مستقل مشق اس لیے کرائی جا رہی ہے تاکہ رمضان کے بعد اور روزے کے بعد کے اوقات میں بھی ہم ان چیزوں کو کنٹرول کریں۔ یہ تقوی ہے، یہ تقوی کی ٹریننگ ہے۔ اگر یہ ٹریننگ ہم حاصل نہ کر سکیں تو پھر یہ سوائے بھوک اور پیاس کی کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حقیقی معنوں میں تقوی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آیَةٍ مِنْ آیَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آیَةٍ، اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی نشانی
من آیات ربہم، اپنے اپنے رب کی نشانیوں میں سے نشانی. اللہ تعالیٰ نے یہاں تین قسم کی نشانیوں کا ذکر فرمایا. نمبر ایک، اللہ کے نبی آتے ہیں، قرآن کی آیات ان کو پڑھ کے سناتے ہیں، یہ اس سے کوئی نصیحت حاصل نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ ان کی توجہ دلاتے ہیں کہ آسمانوں کی طرف دیکھو، زمین کی طرف دیکھو، اللہ تعالیٰ کی ان تخلیقات کی طرف دیکھو، سورج چاند دن رات کی طرف دیکھو، اس سے یہ کوئی نصیحت نہیں پکڑتے. اللہ تعالیٰ ان کو پرانی قوموں کے واقعات کی طرف لے کر جاتے ہیں، دیکھو قوم عاد کو دیکھو، قوم سمود کو دیکھو، فرعون کو دیکھو، ان سب کو دیکھو، ان سب کا کیا اللہ نے حشر کیا جن کا نام و نشان نہیں ہے، لیکن یہ اس سے بھی فائدہ نہیں اٹھاتے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے سامنے بار بار اللہ کی طرف سے آیات آتی ہیں، الا کان عنہا معرضین، مگر یہ ان ساری نشانیوں سے اعراض کر لیتے ہیں، ایسے بن جاتے ہیں جیسے نہ ان کو نظر آ رہا ہے، نہ ان کو سنائی دیا جا رہا ہے، نہ ان کو دکھایا دیا جا رہا ہے، نہ ان سے سوچا جا رہا ہے، بلکہ یہ اسے اعراض کرنے والے ہوتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ ان کی ایک اور برائی بتا رہے ہیں کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان کو کہا جاتا ہے، أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ، خرچ کرو اس مال میں سے جو اللہ تعالیٰ نے تم کو دیا. قال الذین کفروا، تو وہ لوگ کہتے ہیں جو کافر ہیں، للذین آمنوا، ان لوگوں سے جو ایمان لے کر آئے، أَنُطْعِمُوا مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُمْ، کیا ہم ان لوگوں کو کھلائیں جن کو اللہ چاہتا تو کھلا دیتا، اللہ نے نہیں کھلایا. تم ہم سے آ کر کہتے ہو کہ تم غریبوں کی مدد کرو، تم ان بھوکوں پیاسوں کو کھانا کھلاؤ، ہم ان کو کیوں کھلائیں؟ بھائی اللہ کے پاس سب کچھ ہے نا، تم کہتے ہو نا اللہ علی کل شیء قدیر ہے، اللہ کے پاس ہر چیز ہے، للہ ما فی السماوات و الارض، اللہ کے پاس زمین آسمانوں کے خزانے ہیں، تو اللہ ہم سے کیوں کہتے کھلانے کا؟ ایک، اور اگر اللہ کے پاس سارے خزانے ہیں، اللہ ان کو کھلانے پہ قادر ہے، تو اللہ خود کھلا دیتا، ہم کیوں کھلائیں ان کو؟ ہمیں کیا ضرورت ہے کھلانے کی؟ یہ بدبخت کافر مسلمانوں کو یہ بات کہتے تھے کہ انطعموا من لو یشاء اللہ اطعمہم، کہ ہم ان کو کھلائیں جن کو اللہ چاہتا ہے کھلائے، تو ہم تو نہیں کھلاتے ان کو. ان انتم الا فی ضلال مبین، بے شک یہ کفار مسلمانوں سے کہتے تھے، بے شک تم کھلی گمراہی میں ہو، تمہیں یہی نہیں پتا کہ اللہ جس کو کھلانا چاہے کھلا دے، ہم کیوں کھلائیں ان کو؟ ان آیات سے ہمیں پتہ یہ چلا کہ تقوی اور انفاق فی سبیل اللہ، تقوی اور انفاق فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کا خوف، اللہ کا تقوی اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، یہ کسی بھی مسلمان کے بنیادی کوالٹیز میں سے دو کوالٹیز ہیں. یہ مکی صورت ہے، ابھی زکوٰۃ کا حکم واجب نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے بندوں کو کھلاؤ، اللہ کے بندوں کو پلاؤ. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار مقامات کے اوپر ان چیزوں کی طرف توجہ دلائی. سورۃ الماعون، ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین، کہ وہ مسکین کو کھانا کھلانے پہ نہیں آگے بڑھتے تھے، رغبت نہیں دلاتے تھے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ مدثر فرمایا، ان المجرمین ما سلککم فی سقر، جب جنت والوں نے جہنم میں اپنے جاننے والوں کو دیکھا اور جہنمیوں سے پوچھا کہ ماں سلککم فی سقر، کہ تمہیں جہنم کی آگ میں کس چیز نے ڈال دیا، وہ پہلی بات یہ کہیں گے، قالوا لم نکن من المصلین، ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے. پہلی وجہ جہنم میں جانے کی یہ ہے کہ وہ نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے، اور دوسری وجہ یہ کہ ہم غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، ہم لوگوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. یہ لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ تعالیٰ قیامت والے اپنے بندے سے پوچھیں گے کہ میں بیمار تھا تو میرے پاس نہیں آیا عیادت کے لیے، بندہ کہے گا اے اللہ آپ تو رب ہیں، میں آپ کی عیادت کے لیے کیسے آتا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا میرا بندہ بیمار تھا، تم اس کی عیادت کے لیے نہیں آیا. اللہ تعالیٰ بندے سے کہیں گے میں پیاسا تھا، میں نے تم سے پانی مانگا، تم نے پانی نہیں پلایا، وہ بندہ کہے گا اے اللہ آپ رب ہیں، رب العالمین ہیں، میں آپ کو پانی کیسے پلاتا، میں آپ کو پانی کیسے پلاتا؟ تو اللہ تعالیٰ کہیں گے میرا بندہ پیاسا تھا، وہ تمہارے پاس پانی مانگنے آیا تھا اور تم نے اس کو پانی نہیں پلایا، میرا ہی تو بندہ تھا. غرض یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے بندے جو اپنی ضروریات لے کر آتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی بھیجے گئے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی بھیجے گئے ہیں. اور جہاں کفار مکہ ان پہ اعتراض کرتے تھے کہ ہم ان کو کھانا کیوں کھلائیں جن کو اللہ نے نہیں کھلایا، یا جب اللہ جس کے پاس تم کہتے ہو معاذ اللہ کہ سب کچھ ہے وہ نہیں کھلا سکتا، تو ہم کیوں کھلائیں؟ یہی اعتراض جو ہے آج کے ایتھیسٹ بھی کرتے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کتنا ناانصاف ہے، معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو غریب بنا دیا، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو معذور پیدا کر دیا، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو بنیادی ضروریات سے محروم کر دیا. یہ آج کے جو ایتھیسٹ ہیں، جو اگنورنٹ لوگ ہیں، وہ بھی یہ بات کرتے ہیں
کہ دیکھو یہ کس طرح اللہ تعالیٰ ایسا کر سکتا ہے. تم تو کہتے ہو اللہ تعالیٰ بڑا منصف ہے، اللہ تعالیٰ عادل ہے، اللہ تعالیٰ حکیم ہے، اللہ تعالیٰ رضا کے سکتے بندوں کو کیوں نہیں دیا؟ تو ان کا جواب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے بندے جن کو ضروریات ہیں یہ ان لوگوں کے ثواب کا باعث ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا. اگر آج ضرورت مند نہ ہو تو ہم زکوٰۃ کس کو دیں گے؟ اگر آج گناہ کرنے والے نہ ہوں تو پھر دین کی دعوت کس کو دی جائے گی؟ اگر آج قتل کرنے والے نہ ہوں تو اللہ تعالیٰ کے احکامات کیسے نافذ ہوں گے؟ یعنی یہ جو شر ہے یہ کچھ لوگوں کے لیے شر ہے یا کچھ لوگوں کے لیے تکلیف ہے، تو اس کے اندر لوگوں نے بہت سارے لوگوں کے لیے خیر بھی رکھی ہے. یہ مال جو انسان اللہ تعالیٰ کے بندوں پہ خرچ کرتا ہے جنت میں جانے کا ذریعہ بن جاتا ہے، ہماری زکوٰۃ ہماری صدقات ادا کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں حکمت ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو کسی طریقے سے آزماتے ہیں، کسی کو کسی طریقے سے آزماتے ہیں. تو یہ مشرکین کہتے تھے ان انتم الا فی ضلال مبین، تم تو کھلی گمراہی کے اندر ہو، تم غلط بات کرتے ہو معاذ اللہ، جبکہ غلط بات یہ خود کرتے اپنی بھیجا ہمدرمی. آپ دیکھیں نا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مکے کے اندر بھی کتنے غلاموں کو آزاد کرتے تھے، بلال رضی اللہ عنہ کو آزاد کیا، اور کتنے غلاموں کو آپ نے آزاد کیا رضی اللہ عنہ. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ اسلام کی ایک مسلمان کی بنیادی کوالٹیز میں سے کوالٹی ہے کہ اللہ کے بندوں کی آسانی پیدا کرنا، ان کو کھلانا، ان کو پلانا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تقوی کی دولت سے مالا مال فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں انفاق کی سبیل اللہ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.